بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي رفع السماء بقدرته ودحى الأرض بمشيئته واستوى على العرش بقوته. ليس له بديل ولا عديل ولا شارك ولا مشارك. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم: من أحب سنتي فقد أحبني، ومن أحبني كان معي في الجنة. أو كما قال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم. من محترم پیارے بھائیو، یہ مہینہ جو چل رہا ہے وہ ربیع الاول کا مہینہ ہے. ربیع الاول کا مہینہ یہ آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کی ولادت کا بھی مہینہ ہے، اور آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کی وفات کا بھی مہینہ ہے. بارہ ربیع الاول کو آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم دنیا سے پردہ فرمائے، اور نو ربیع الاول کو آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لائے. 61 سال کی مکمل زندگی پوری کر کے آپ نے دنیا کو الوداع کیا. اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کی محبت دنیا میں ایسا کوئی ہی نہیں سکتا جس کے دل میں اللہ کے نبی کی محبت نہ ہو. جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے نام کے ساتھ اللہ کے نبی کے نام کو جوڑا ہے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ اللہ کے نبی کا نام جوڑا، اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ اللہ اور نبی کے بغیر ہمارا ایمان مکمل نہیں ہو سکتا. جو انسان صرف لا الہ الا اللہ کہے، اللہ کو مانے اور نبی کو نہ مانے، اس کا ایمان مکمل نہیں ہو سکتا. گزشتہ جمعہ میں نے آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کی ولادت پر کچھ باتیں کی تھیں کہ میرے آقا صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم ربیع الاول کے مہینے میں آپ پیدا ہوئے. عثمان بن عباس کی والدہ فرماتی کہ فاطمہ بنت قیس میں حضرت امینہ کے پاس موجود تھی جب میرے آقا صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم پیدا ہوئے، تو پورے گھر میں روشنی آ گئی، اور روشنی میں میں نے بسرا کے محلات دیکھے، ملک شام کے بدائن کے بڑے بڑے محلات دیکھے. ابھی تو آپ پیدا ہو ہی رہے ہیں. اس سے علماء نے اشارہ بھی کہا ہے کہ آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کی برکت سے ملک شام بھی فتح ہوگا، بسرا شہر بھی فتح ہوگا، اور مدائن کے محلات بھی صحابہ کے ہاتھوں میں آئیں گے. جس طریقے جس وقت آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم اپنی ماں کی گود میں تھے، ریواد میں ساریہ کی والدہ فرماتی ہے کہ بی بی موجود تھی، گویا کہ آسمان کے ستارے اس طریقے پر زمین کی طرف آ رہے تھے. ہمیں ڈر تھا کہ آسمان کے ستارے ہم پر گر نہ پڑے. یہ اللہ کے نبی کی پیدائش بڑی عجیب انداز سے ہوئی. میرے آقا صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کے پیدا ہونے کے بعد حضرت آمینہ نے اللہ کے نبی کو دو دن دودھ پلایا. دو چار دن دودھ پلانے کے بعد پھر حضرت صوفیہ جو ابو لہب کی بات تھی، گزشتہ میں نے کہا تھا، جس نے آ کر ابو لہب کو یوں کہا تھا کہ آپ کے بھائی عبداللہ کے گھر پر ایک بیٹا پیدا ہوا ہے، تو ابو لہب نے مارے خوشی کے اپنی باندی صوفیہ کو آزاد کر دیا تھا. چند دن صوفیہ نے بھی دودھ پلایا، اور اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کے دادا عبدالمطلب اپنے بیٹے کو لے کر بیت اللہ میں گئے. جب کوئی انسان جب کوئی بچہ پیدا ہوتا ہے تو اللہ والوں کے پاس لے جاتے ہیں برکت کے لیے. وہاں تو بیت اللہ تھا، بیت اللہ کا حصول برکت کے لیے اللہ کے نبی کو ان کے دادا بیت اللہ میں لے گئے. لیکن کس کو کیا معلوم تھا کہ بیت اللہ سے بوتوں کو ہٹانے والا اور بیت اللہ کو روشن کرنے والا یہی بچہ بڑا ہونے کے بعد بڑھے گا. مکہ المکرمہ کے اندر پہلے سے وائرس کی بڑی بڑی بیماریاں ہوتی تھیں. آج بھی حجاج کرام کے مختلف دنیا کے قافلے وہاں ہوتے ہیں، بیماریاں وہاں زیادہ ہوتی ہیں.
سے عرب کا دستور تھا، جب کوئی بچہ مکہ میں پیدا ہوتا تھا تو دودھ پلانے کے لیے اپنے بچوں کو دور دراز کی دیہاتوں میں بھیجا کرتے تھے۔ مکہ المکرمہ سے تقریباً 150 کلومیٹر بنو سعد کی بستی، وہاں میں گیا بھی ہوں، حضرت حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ وہاں کی تھی۔ بنو سعد وہاں کے مردوں سے بھی ملاقات ہوئی، وہاں کے لوگوں سے بھی ملاقات ہوئی، 2-3 مرتبہ میرا جانا ہوا۔ طائف سے بھی آگے ہے بنو سعد کی بستی۔ یہ بنو سعد کی بستی میں چند عورتوں نے مشورہ کیا کہ چلو مکہ المکرمہ جاتے ہیں اور مکہ میں جو بچے پیدا ہوئے ہوں گے ان کو ہم دودھ پلائیں گے اور ان کے والد سے انعام لیں گے۔ اس زمانے میں بنو سعد کے اندر بہت بڑا قحط تھا، قحط زوروں پر تھا، لوگ پریشان تھے، حیران تھے، بارش کا نام و نشان نہیں تھا۔ تو حضرت حلیمہ سعدیہ بھی ان 10 عورتوں کے ساتھ تھی۔ یہ 10 عورتیں بنو سعد کی بستی سے وہاں سے نکلی اپنے گھنٹنی پر، اپنی گدھی پر۔ حضرت حلیمہ بھی اپنے شوہر کے ساتھ اور اپنے بچے کو لے کر نکلی۔ ایک دبلی پتلی گدھی تھی اور ایک کمزور اونٹنی تھی، کھانا کا تھا نہیں، اونٹنی بھی لاغر اور دبلی تھی، گدھی بھی دبلی تھی، دشکار تھا، قحط تھا، اور حضرت حلیمہ کی سواری بڑی کمزور تھی۔ جب یہ لوگ بنو سعد سے نکلے مکہ مکرمہ کی طرف تو سب کی سواری تازہ دم تھی، لیکن حلیمہ کی سواری بڑی کمزور تھی۔ مشہور واقعہ کہ آپ نے سنا ہوگا، میں اس پر کچھ باتیں بتانا چاہتا ہوں۔ تو ان 9 عورتوں نے سوچا کہ بار بار ہمیں حلیمہ کے انتظار میں رکنا پڑتا ہے، ہماری سواریاں تازہ دم ہے، حلیمہ کی سواری بڑی کمزور ہے۔ تو 2-4 مرتبہ رکنے کے بعد سب نے بہتر حلیمہ کو کہا، حلیمہ تمہاری سواری کمزور ہے، اس لیے ہم تمہارا انتظار بار بار نہیں کر سکتے، ہم چلی جاتی ہے مکہ مکرمہ، تمہاری ستائی سب مکہ میں تشریف لے آنا۔ حلیمہ نے کہا تم چلے جاؤ۔ یہ بنو سعد کی 9 مستورات مکہ مکرمہ ہیں، اور وہاں جا کر پتا کیا کس کے گھر پر بچہ پیدا ہوا ہے، اور امیروں کو تلاش کیا، مالداروں کو، اور وہ معلوم تھا کہ مالدار کا بچہ ملے گا امیر کا بچہ، اور امیر کے بچے کو دودھ پلائیں گے تو ہمیں قیمت بھی ملے گی، ہمارا منافع بھی ہوگا۔ تو سب نے امیروں کے بچے لے لیے۔ 2-3 عورتیں حضرت آمینہ کے گھر پر بھی آئی اور اللہ کے نبی کو دیکھا بھی، پوچھا اس کا والد کہاں ہے، کیا کام کرتے ہیں، کہ ان کا والد تو انتقال ہو چکا ہے، یہ تو یتیم پیدا ہوا ہے۔ الم یجد کا یتیم فآوا، میرے نبی تو در یتیم تھے، یتیم پیدا ہوئے ہیں، تو کہا ہمیں جب معافی نہیں ہے تو ہمیں ملے گا کیا، یوں کر کے اللہ کے نبی کو چھوڑ کر چلی گئی۔ حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالیٰ آئی، جب بہت دیر سے دیکھا اب کوئی مالدار کا بچہ بچا ہوا نہیں ہے، اور باقی مکہ میں کسی کا بچہ ابھی پیدا ہوا نہیں ہے، ایک یتیم کا بچہ، ایک یتیم بچہ ہے جس کا باپ دنیا سے جا چکا ہے۔ ان کے گھر پر آئی، اور جیسے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم آرام فرماتے، اور جیسے اللہ کے نبی کے چہرے انور سے پردے کو ہٹائے، چادر کو ہٹائی، تو اللہ کے نبی مسکرانے لگے، اور آپ کا وہ چاہو جمال اور آپ کی مسکراہٹ حضرت حلیمہ کے دل پر لگ گئی، اور حلیمہ نے فوراً بوسہ دیا اور بوسہ دے کر اپنی گود پہ بٹھا دیا، اور کہا میں اس بچے کو لے جاؤں گی، مجھے قیمت ملے نہ ملے، مجھے کم سے کم اس بچے کی مسکراہٹ تو مل جائے گی۔ اور حضرت حلیمہ نے اللہ کے نبی کو اپنی گود میں لے لیا۔ حلیمہ کا ایک بچہ بھی تھا، شیر خوار بچہ، وہ بھی دودھ پیتا تھا، اسلام میں دودھ کا قطرہ بھی نہ تھا، کہاں سالی کا زمانہ تھا، کھانے کو کچھ ملتا ہی نہیں تھا۔ جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ کی وسلم کو اٹھایا، حلیمہ کے پستان دودھ سے لبالب بھر گئے کہ نیچے دودھ گرنے لگا، ابھی میرے نبی کو گود میں لیا گیا اور برکتوں کا ظہور ہو گیا۔ حلیمہ فرماتے ہیں مجھے یقین ہو گیا یہ بچہ بڑا خوش نصیب ہے، برکت والا ہے۔ باہر ان کے شوہر انتظار میں تھے، حضرت حلیمہ نے اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کو لیا، اور اس وقت حضرت آمینہ بھی اللہ کے نبی کی والدہ ہے، حلیمہ سعدیہ یہ حضرت اللہ کے نبی کی دودھ پلانے والی رضاعی ماں ہے، اللہ نے دونوں کے نام آمینہ ہے، اللہ نے ایسے گود میں بچہ دیا جو امانت کو، امانت کی حفاظت کرنے والی آمینہ تھی، اور ایسی ماں نے دودھ پلایا جن کا نام حلیمہ تھا۔ حلیمہ کا معنی ہوتا ہے حلم بردباری، برداشت کرنے والی، بچے کے نخروں کو برداشت کرنے والی۔ جب ماں ہی بچے کے نخرے کو برداشت نہیں کرتی تو ماں اپنے بچے کی تربیت نہیں کر سکتی۔ حضرت حلیمہ اپنے بچے کو لے کر جیسے کہ باہر آئی، ان کے شوہر انتظار میں تھے، اور حلیمہ نے کہا آمینہ تمہارا بیٹا تو کتنا خوبصورت ہے، اس کا چہرہ دیکھو، اس کے لب دیکھو، اس کی آنکھیں دیکھو۔ تو آمینہ نے کہا حلیمہ تو گاؤں کی عورت ہے، میں نے اس طرح شہر میں بھی کوئی بچہ نہیں دیکھا، میں شہر میں رہتی ہوں۔ ادب عبد المطلب کھڑے تھے، عبد المطلب نے کہا آمینہ تو نے شہر دیکھا، میں تو ملکوں میں گھما ہوں، میرے ملکوں میں بھی ایسا خوبصورت بچہ میں نے نہیں دیکھا۔
علماء نے دیکھا کہ جبرائیل ہوتے تو یوں کہتے جی عبد المطلب صرف تم نے ملک دیکھے ہیں, میں ساری دنیا در بدر فنا ہوں, لیکن ایسا خوبصورت بچہ میں نے کبھی نہیں دیکھا. علماء نے لکھا اگر اللہ تبارک و تعالیٰ اگر کہتے تو یہ فرما دے کہ آمینہ تو نے شہر دیکھا, علیمہ تو نے دیہات دیکھا, عبد المطلب تو نے ملک دیکھے, اور جبریل تو نے پوری دنیا دیکھی, میری پوری مخلوق میں نے ایسا بچہ پیدا ہی نہیں کیا. وقت اے نبی تیرے روشن چہرے کی قسم, میرے آقا صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم اتنے خوبصورت تھے. امام راضی تفسیر کے کنگ ہیں, ان کے تین ترجمے ہیں. ایک ترجمہ وضحا, اے نبی تیرے روشن چہرے کی قسم, واللیل اذا سجا, تیری سیاہ زلفوں کی قسم, ما ودعك ربك وما قلا, تیرا رب تجھے کیسے چھوڑ سکتا ہے, وللآخرت خیر لك من الاولى, نبی جی آخرت دنیا سے بہتر ہے, ولسوف یعطیك ربك فترضى, اے میرے پیارے محبوب پروردگار عالم تیرے قربانیوں کی بنیاد پر اتنا دینے والا ہے کہ نبی جی آپ راضی ہو جائیں گے. میرے آقا صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم وسیم بھی تھے, اب قسیم بھی تھے. وسیم اس کو کہتے ہیں کدھر سے دیکھو کدھر سے خوبصورت نظر آوے, بعض لوگوں کی آنکھیں خوبصورت ہوتی ہیں لیکن پیڑ خوبصورت نہیں ہوتا, چہرہ خوبصورت نہیں ہوتا, میری آقا کی ہر چیز خوبصورت تھی, اس کو عربی میں وسیم بولتے ہیں. اور قسیم بولتے ہیں جدھر سے بھی دیکھو ادھر سے خوبصورت نظر آوے, پیچھے سے دیکھو, آگے سے دیکھو, رائٹ سائڈ سے دیکھو, بائی طرف سے دیکھو, میرے آقا سراپا خوبصورت تھے. حسان ابن ثابت نے جسے اللہ کے نبی کو دیکھا تو حسان ابن ثابت پکار اٹھے اور صحابہ کے مجمع کے سامنے فرمایا, واحسن منک لم تر قط عینی, واحسن منک لم تلد النساء, واجمل منک لم تلد النساء, خلقت مبرغا من كل عين فكأنك قد خلقت كما تشاء, کسی آنکھ نے ایسا حسین بچہ کسی آنکھ نے نہیں دیکھا دنیا میں, اور کسی ماں نے ایسا اونچا نسب والا بچہ نہیں جنا. میرے نبی کو اللہ نے کیسے پیدا کیا جیسے خود اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کے پیدا ہونے کی تمنا تھی. جانے میں سبورہ فرماتے ہیں میں ایک بار اللہ کے نبی کے گھر پر گیا, چودھویں کا چاند چمک رہا تھا, رات کا اندھیرا تھا, ایک طرف میں نے اللہ کے نبی کو دیکھا, میں نے چودھویں کے چاند کو دیکھا. اب چودھویں کا چاند زیادہ خوبصورت ہے یا اللہ کے نبی زیادہ خوبصورت ہے؟ میں اسی کشمکش میں تھا کہ میں نے قسم کھا کر کہا کہ چودھویں کا چاند بھی میرے نبی کے چہرے کے سامنے کوئی حیثیت نہیں رکھنا. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کا جمال تھا. حضرت حلیمہ جب بچے کو لے کر باہر آئی تو پوچھا ان کے شوہر نے کیا اس کا باپ زندہ ہے کہ نہیں, نہیں تو بچہ یتیم پیدا ہوا ہے, لیکن اصل اللہ اگرنا فیہ برکہ کر, مجھے اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات سے امید ہے اس بچے کو دودھ پلانے کے بعد اللہ تعالیٰ ہماری زندگی میں برکت دے گا, ہمارے گھر میں برکت دے گا, یہ بچہ تو بڑا نورانی بچہ ہے. شوہر کا ٹھیک ہے, بچے کو اٹھا لو اونٹنی پر. میرے کہا حلیمہ تم آگے بیٹھ جاؤ, حلیمہ میں آگے بیٹھ جاتا ہوں, تم بچے کو گود میں بٹھا دو. جیسے اونٹنی پر حلیمہ کے شوہر بیٹھے تو اونٹنی بیٹھ گئی کہ بھائی کیا ہوا, پھر اونٹنی دوبارہ کھڑی ہو گئی, پھر دوبارہ اونٹنی کو کھڑا کیا, حضرت حلیمہ کے شوہر آگے بیٹھے, حلیمہ نے اللہ کے نبی کو بٹھایا پھر حلیمہ بیٹھی تو دوبارہ پھر اونٹنی نیچے بیٹھ گئی. تو کچھ سمجھ میں نہیں آتا اونٹنی چلتی کیوں نہیں ہے, لیکن جیسے کہ حلیمہ نے اللہ کے نبی کو آگے بٹھایا اور حلیمہ بیٹھی پھر ان کے شوہر بیٹھے تو اونٹنی کھڑی ہو گئی بالکل تازہ دم. اللہ تبارک و تعالیٰ بتانا چاہتے ہیں کہ میرا بیٹا پیچھے بیٹھنے کر نہیں آیا, میرا بندہ میرا نبی پیچھے بیٹھنے کر نہیں آیا, اس کا مقام دنیا میں صدر کی حیثیت رکھتا ہے. یہ تو محمد الرسول اللہ ہے, یہ تو خاتم النبیین ہیں, یہ تو امام الانبیاء ہیں, وہ صدر کا مقام رکھتا ہے. جیسے میرے نبی کو اونٹنی کے بالکل آگے بٹھایا, اونٹنی بالکل تازہ دم ہو گئی اور اونٹنی تیز سواری کے ساتھ چلنے لگی. اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم اس اونٹنی پر سوار تھے, اونٹنی بالکل فربا اور موٹی ہو گئی, بالکل لاغر اور دبلی تھی, ایک دم تیز ایک دم چابک کی طرح چابک مار مار کر اس کو چلانا پڑتا تھا, اتنی تیزی کے ساتھ چلی. اور نو کی نو عورتیں بچوں کو لے کر پہلے بنو سعد کی عورتیں چلی جا چکی تھی. حلیمہ جب اللہ کے نبی کو لے کر چلنے لگی تو یہ سواریاں بیچ میں مل گئی, ان سے بھی آگے نکلنے لگی. تو ان تمام عورتوں نے کہا حلیمہ کیا تو نے سواری کو بدل دیا ہے, تو نے سواری کو بدل دیا ہے؟ کہا سواری نہیں بدلی, سوار بدل چکا ہے. سواری تو وہی ہے میری لاغی اونٹنی, اوپر بیٹھنے والا سوار بدل چکا ہے, وہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم ہے.
حلیمہ جیسے ہی اپنے طویل بنو صحب میں پہنچی، اللہ نے اپنے نبی کا استقبال کروایا. جنت کے فرشتے اور آسمان کے فرشتوں نے پورے بنو صحب کی بستی کے گھر گھر میں گلاب کا عطر چھڑکوا دیا. جب میرے نبی بنو صحب کی بستی میں داخل ہوئے، ہر گھر سے خوشبو، ہر گھر خوشبو سے معطر تھا، ہر گھر سے خوشبو کی فضا مہک رہی تھی. جیسے ہی اللہ کے نبی گھر میں داخل ہوئے، انٹر ہوئے، تو حضرت حلیمہ کی کچھ بکریاں تھیں، ان کے تھن بالکل خشک ہو چکے تھے. جیسے اللہ کے نبی کے گھر میں انٹر ہونا شروع ہوا، آپ جیسے ہی داخل ہوئے، تو پورے کے پورے بکریوں کے تھن دودھ سے نبالغ بھرے ہوئے تھے، دودھ بھرے ہوئے تھے. حضرت حلیمہ نے کہا، اللہ نے ہماری زندگی نئی شروع کر دی ہے، ہماری زندگی نئی شروع کر دی ہے. جب حلیمہ کی بکریاں جب چرنے جاتی تھی جنگل میں، اور بنو صحت کی اور بھی بکریاں چرنے جاتی تھی، حلیمہ کی جب بکریاں شام کو واپس آتی تھی، ان کے پورے تھن دودھ سے بھرے ہوئے تھے، پورے تھن دودھ سے بھرے ہوئے تھے. اور حلیمہ کی اور بنو سعد کی اور مسکونات کی بکریوں کے تھن بالکل خالی ہوتے تھے. تو کہتے، تم اپنی بکریوں کو وہاں چراؤ جاؤ، جا حضرت حلیمہ کی بکریاں چرتی ہیں. تو چرواہوں نے یوں کہا، ہم بھی بکریوں کو وہی چراتے ہیں، لیکن کیا پتا ہے جب شام کو بکریاں واپس لوٹتی ہیں تو حلیمہ کی بکریوں کے تھن دودھ سے لبالب بھرے ہوتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ یہ وسلم کے برکات ہیں، میرے نبی کی پیدائش کے برکات، میرے نبی کے دودھ پینے کے برکات. حضرت حلیمہ فرماتی ہے، میرے آقا صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم میرا دودھ شریف بچہ بھی تھا، وہ بائیں طرف سے دودھ پیتا تھا. جب میں نے اللہ کے نبی کو داہنی طرف سے دودھ پلانا شروع کیا، آپ نے داہنی طرف سے دودھ پیا. جب میں نے بائیں طرف سے دودھ پلانا شروع کیا تو حضور نے دودھ پینا بند کر دیا. حلیمہ فرماتی ہیں کہ میں نے کتنی مرتبہ کوشش کی کہ آپ کو دونوں جگہ سے میں دودھ پلاؤں، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم ایک ہی سائڈ سے دودھ پی رہے ہیں. امت کو بتانا چاہتے ہیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ امت کو بتانا چاہتے ہیں، یہ نبی دنیا میں انصاف کی تعلیم دینے کے لیے آیا ہے، دنیا میں انصاف کی تعلیم دینے کے لیے آیا ہے. وَأُمِرْتُ أَنْ أَعْدِلَ بَيْنَكُمْ، میرے نبی نے فرمایا، اللہ نے مجھے حکم دیا ہے کہ میں تمہارے درمیان انصاف کے ساتھ زندگی گزاروں. اس لیے اگر میں نے بعد میں اگر کسی نے کہہ دیا کہ محمد نے بچپن کی حالت میں اپنے دودھ شریف بھائی کے حصے کا دودھ بھی پی لیا تھا، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم بچپن سے ہی اللہ کے نبی کی زندگی کو نگاری بنانا چاہتے ہیں. اللہ کے نبی کی بہن تھی حضرت شیما، حلیمہ سعدیہ کی بیٹی، یہ بکریاں روزانہ چرایا کرنے جاتی تھی. ایک دن کہا، امی جی میں آج بکریاں چرانے نہیں جاؤں گی، بکریاں زیادہ ہیں، میں تھک جاتی ہوں. تو حلیمہ سعدیہ نے کہا، بیٹا میں بھی بوڑھی ہو چکی ہوں، تیرا باپ بھی بوڑھا ہو چکا ہے، اور یہ سفر کا کام اور مشقت کا کام تیرے سوا کوئی نہیں کر سکتا کہ اما بکریاں زیادہ ہوتی ہیں، میں تھک جاتی ہوں. اگر تم میرے بھائی محمد کو میرے ساتھ بھیجو صلی اللہ علیہ وسلم، تو میں بکریاں چرانے جاؤں گی. تو حلیمہ سعدیہ نے کہا، بیٹا کہ وہ اپنے بھائی کو سنبھالے گی یا بکریوں کو سنبھالے گی تو اور زیادہ تھکے گی. کہ نہیں اما جی، جب میرا بھائی میرے ساتھ آئے گا، اس کی میں نے کچھ دو تین باتیں دیکھی ہیں. ایک دن میں اپنے بھائی کو لے کر بکریاں چرانے گئی، میں نے وہ جگہ بھی دیکھی ہے، بالکل بنو صحب کی بستی کے آگے 3 کلومیٹر وہ درخت ہے جہاں اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم اپنی بہن شیما کے ساتھ بکریوں کو چرا کرتے تھے. شیما فرماتی، میں نے دیکھا جب میں اپنے بھائی محمد کو لے کر اپنی گود میں بیٹھا کرتی تھی تو درخت کا سایہ میرے اوپر جھک جاتا تھا. ایک مدد بکریوں کو چلانے کے لیے گئی تو آسمان پر ایک بادل آیا، اور بادل مجھے سایہ کرنے لگا، مجھے دھوپ کا احساس بھی نہ ہوا. پھر کہا، ایک مرتبہ میں اپنے بھائی محمد صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کو اپنے گود میں لے کے بیٹھی تھی، اپنے گود میں لے کے بیٹھی تھی، اور وہاں دو راہب، دو اللہ والے وہاں سے گزرے. جب میرے بھائی کو دیکھا، میرے بھائی کے چہرے پر نور نبوت کو دیکھا، تو میرے بھائی کی تعریف کرنے لگے، یہ بچہ کتنا نورانی ہے، اس کے چہرے پر کتنا نور ہے، اس کا مستقبل چمکدار ہے. تو مجھے خوشی ہونے لگی کہ لوگ میرے بھائی کی تعریف کرتے ہیں. تیسرا یہ واقعہ پیش آیا، میں ایک مرتبہ اپنے بھائی کو لے کر بیٹھی تھی، میری ساری کی ساری بکریاں چرنے لگی، اور ساری کی ساری بکریاں اکٹھے ہو کر میرے سامنے جمع ہو گئی. مجھے بکریوں کو ہانکنا بھی نہیں پڑا. اے میری ماں، جب میرے ساتھ میرا بھائی محمد ہوتا ہے صلی اللہ علیہ وسلم، تو مجھے بکریاں چرانے میں آسانی ہو جاتی ہے. حضرت حلیمہ کا گھر پورا دودھ سے میرے بھائی برکتوں سے بڑھ گیا. لیکن ایک واقعہ ایسا پیش آیا،
کہ آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم حضرت شیمان کے ساتھ جب بکریوں کو چلانے گئے اللہ نے دو فرشتوں کو بھیجا, جبرائیل کو بھیجا, مکائیل کو بھیجا, اور اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کا شک کے قلب کا واقعہ پیش آیا, اللہ کے نبی کو سنایا, آپ کے پیٹ مبارک کو چیرا اور آپ کے دل کو نکالا, چار مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کے قلب مبارک کو چار مرتبہ زمزم کے پانی سے دھویا ہے. علماء نے لکھا ہے جب میرے نبی کو دل کے دھونے کی ضرورت پڑی تو اللہ نے آسمان کے پانی کو استعمال نہیں کیا بلکہ مائع زمزم کو استعمال کیا ہے. اسے علماء نے لکھا ہے کہ آپ ایک کوثر سے مائع زمزم, یہ زمزم کا پانی افضل ہے. میرے نبی کو سلایا, آپ کے شکم مبارک کو چاک کیا, پھر دل کو نکالا, اور دل کو نکالنے کے بعد ایک برتن میں رکھا اور اندر سے دو جمی ہوئے خون کی گٹھی کو نکالا, جو ہوتے جمع ہوا خون اس کو نکالا, یہ شیطان کا مادہ ہوتا ہے. نکالنے کے بعد برف کے پانی سے, زمزم کا پانی برف والا تھا, اس کو بالکل پاک کر کے اللہ کے نبی کے سینے کو بالکل پاک کر دیا. یہ تین مرتبہ واقعہ پیش آیا. حلیمہ فرماتے ہیں کہ میں گھبرا گئی کہ میں امانت ان کی والدہ آمینہ کے سپرد کر دوں. جب آمینہ کے پاس یہ امانت سپرد کرنے گئی تو مکہ میں وائرس پھیلا ہوا تھا, بڑی بیماری پھیلی ہوئی تھی اور حلیمہ کی تمنا تھی یہ بچہ اور دو سال میرے پاس رہے. حضرت آمینہ سے بہت درخواست کی, اگر یہ دو سال بچہ مجھے اور مل جائے تو یہ بچے کا آنا میرے گھر کی خوش قسمتی کا باعث ہے. حلیمہ نے اجازت دے دی حضرت آمینہ نے, اور چار سال تک حضرت حلیمہ نے اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کی پرورش فرمائی. چار سال کے مکمل ہونے کے بعد حضرت آمینہ کے پاس اللہ کے نبی آ گئے. میرے نبی کی چار سال کی عمر ہے, یتیم ہیں, ابھی تو ماں کے پیٹ میں تھے اور ابا کا انتقال ہو چکا. چھ سال کے جب اللہ کے نبی ہوئے تو آمینہ نے سوچا چلو میں مدینہ منورہ کا سفر کروں اپنے میکے میں جاؤں, تو اللہ کے نبی کو لے کر آمینہ مدینہ منورہ پہنچی. مدینہ منورہ مہینے کا قیام کیا. اللہ کے نبی سرکاری کی روایت ہے, حضور نے فرمایا میری ماں نے ارادہ کیا کہ میں اپنے ابا یعنی عبداللہ کی قبر پر جاؤں. حضرت آمینہ اللہ کے نبی کو لے کر اپنے شوہر کی قبر پر گئی. حضور فرماتے ہیں میری ماں آمینہ جب میرے ابا کی قبر پر گئی تو میں نے دیکھا, مجھے سمجھ میں تو نہیں آیا میری اماں کیا کہہ رہی ہیں, لیکن میری اماں کی آنکھوں میں آنسو جاری تھے. گویا میری اماں یوں کہہ رہی تھی, اے میرے پیارے شوہر عبداللہ, جب تم ملک شام تجارت کی نیت سے گئے تھے تو تم نے وعدہ کیا تھا کہ واپس آنے کے بعد میں تیری ملاقات کروں گا. اے میرے پیارے شوہر, تم مجھے بالکل چھوڑ کے چلے گئے, میں بالکل جوانی تھی لیکن تم ایک نشانی کو چھوڑ کر گئے تھے, وہ بچہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر میں آپ کی قبر پر حاضر ہوئی ہوں. اے میرے پیارے شوہر, اگر تم میرے اپنے بچے کو دیکھ لیتے تو آپ کی آنکھیں ٹھنڈی ہو جاتی. یوں کر کے میری والدہ رونے لگی. حضور فرماتے ہیں میں اپنی والدہ کو دیکھ کر میں بھی رونے لگا اور میرے آنکھوں میں ٹپ ٹپ آنسو گرنے لگے. میں چھ سال کی عمر میری ہو چکی تھی. ایک مہینہ قیام کے بعد میری والدہ آمینہ واپس مکہ مکرمہ جانے لگی. جب مکہ مکرمہ ساتھ میں پانتی مالیا کی بھی تھی, ہم تینوں کا سفر ہوتا ہوتا جب مقام ابوا پر پہنچی. مدینہ منورہ سے دو دن دو رات کا سفر ہے. اب ہوا جو لوگ حجاج کے خلاف جو حج میں جاتے ہیں تبھی وہ لوگ زیارت میں گئے ہوں گے. اب ہوا مقام پر حضرت آمینہ وہاں پہنچی. اللہ کے نبی فرماتے ہیں اچانک میری امی بیمار ہو گئی. میری امی کو ہارٹ اٹیک ہوا. یہ کبھی ادھر گر رہی ہے, کبھی ادھر گر رہی ہے. 40-50 فٹ کا پہاڑی مکان ہوا, وہاں تو جنگل ہے, صحرا ہے, سنسان وادی ہے. اچانک میری ماں سمجھ گئی میری زندگی کے آخری گھڑیا چل رہی ہے. تو جب آواز ایک دم دبنے لگی تو میری اما نے آواز کو زور سے نکال کر دو جملے بولے, یا محمد میرے بیٹے, پیارے محمد, کل جدید بال کل حی میت. اے میرے بیٹے, ہر زندہ کو مرنا ہے, ہر نئی چیز کو پرانا ہونا ہے, لیکن بیٹا میں دنیا سے جا رہی ہوں. انا ولد تو طہرا, میں نے ایک بچہ جنا ہے, تیرا نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے. میرے دنیا سے جانے کے بعد میرے بیٹا محمد تو پوری دنیا کو روشن کر لے گا. حضور فرما دیں گے اتنا گہرا تھا کہ میری ماں نے آنکھیں بند کر لی. کا ایسا غم کسی پر آیا ہے کہ دنیا میں پیدا ہوتے ہی باپ کا سایہ اڑ گیا ہو. چھ سال کی عمر ہے, ایک باندی ساتھ میں ہے,
جنگل صحرا کا سفر ہے، سنسان گھاٹی ہے، ابوا کے مقام پر ماں نے دم توڑ دیا، اللہ کے نبی رو گئے، روتے روتے آپ کا پورا کرتا مبارک تر ہو گیا، اور آپ نے یوں کہا، ماں تجھے پتا تو ہے میرے تیرے سوا میرا زندگی میں کوئی سہارا نہیں تھا، تو ہی تو میرا سہارا تھی، میرا تو باپ بھی نہیں، میرا تو بھائی بھی نہیں، میری تو بہن بھی نہیں، میری زندگی میں تیرے سوا کوئی سہارا نہیں۔ حضرت ماریہ قبطیہ فرماتی ہیں، میں نے بڑی تسلی کے کلمات میرے نبی کو کہے، 6 سال کا بچہ کیا تسلی کی کلمات سنتا، میں حضور کو قبر سے پکڑ کر جب میں پہاڑ سے نیچے اتر آئی، جیسے میں نے اللہ کے نبی کو نیچے کھڑا کیا، میں نے دیکھا جو بچہ کہا گیا، تو حضور دوبارہ دوڑتے دوڑتے اپنی ماں کی قبر پر جا کر لیٹ گئے۔ ماں تیرے بغیر میں گھر جا نہیں سکتا، میں مکہ میں کس کو ملوں گا، میرا تو ابا بھی نہیں ہے، میری امی تو تو ہی تھی، تو بھی دنیا سے رخصت ہو چکی، میرے بھائی بھی نہیں ہے۔ حضرت ماریہ قبطیہ فرماتی ہیں، سسکتی آوازوں کے ساتھ تڑپتے ہوئے رونے کے ساتھ میں نے اللہ کے نبی کو قبر کے اوپر سے اکھاڑا، اور میں ان کو لا کر نیچے اتری، اور میں اونٹنی پر بٹھایا، میرے نبی کو میں نے آگے بٹھایا۔ 2 دن اور 2 رات کا سفر ابھی جاری ہے، حضور 2 دن 2 رات تک اپنی ماں کی یاد میں سسک سسک کر رو رہے تھے۔ اللہ کے نبی کے دادا عبد المطلب بہت پریشان، میری بہو کب آئے گی، میرا پوتا کب آئے گا، جیسے ہی دیکھا کہ کچھ آواز آ رہی ہے اونٹنی کی اور کچھ غبار اٹھ رہا ہے، دیکھا تو اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم ایک عورت کے ساتھ آ رہے ہیں۔ عبد المطلب دوڑتے دوڑتے گئے اور پوچھا کہ ماریہ آمینہ کہاں ہے، آمینہ کہاں ہے، کہ آمینہ کا تو انتقال ہو چکا ہے۔ حضرت عبد المطلب بہت دیر تک روئے، اللہ کے نبی کو گود میں بٹھا لیا، الگ یقین کا یتیمن فعوا، میری نبی کی زندگی بڑی دکھ بھری ہے میرے بھائیوں۔ اللہ بتلانا چاہتے ہیں کہ جو نبی آج لوگ سرگس نکالتے ہیں، لیجیے میں تو تعجب کرتا ہوں، نبی کی محبت کا انداز ان کو پتا نہیں ہوتا، میرے نبی کے سینے کو کلیجے کو چیر رہے ہیں یہ جلوس نکال کر۔ کیا نبی کی پیدائش پر جلوس نکالا جاتا ہے، نبی کی اطاعت کرنے کی چیز ہے۔ میرے بھائیو اپنے آنکھوں میں حیا کا کاجل لگاؤ، اور اپنے کانوں کو قرآن کے نغموں سے آشنا کرو، اور اپنے چہرے کو حضور والا چہرہ بناؤ، اور اپنے لباس کو حضور والا لباس بناؤ، اپنے ہاتھوں میں اللہ کے عشق کی ہتھکڑیاں ڈالو، اپنے پیروں میں اللہ کی محبت کی بیڑیاں ڈالو، اور اپنے گلے میں آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کی اطاعت کا بلوبن ڈالو، اور لمبے لمبے سجدے کر کے اپنے ماتھے میں اللہ کے سجدے کا جوبر سجاؤ، پھر دیکھو تم کیسے اللہ کے پیارے لگو گے، اللہ بھی ہم سے محبت کرے گا، نبی بھی ہم سے محبت کرے گی۔ عبد المطلب، میرے نبی کی عمر 6 سال کی ہے، عبد المطلب نے حضرت ماریہ کو فرمایا، اے ماریہ میرے اس بیٹے کا بڑا خیال کرنا، اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرماتے ہیں، آپ روتے روتے فرماتے تھے، میری ماں آمینہ کے دنیا سے رخصت ہونے کے بعد ماریہ قبطیہ میری دوسری ماں ہے، اسے میرے ساتھ ماں جیسا برتاؤ کیا۔ ابھی آپ 8 سال کے تھے اور آپ کے دادا عبد المطلب بھی دنیا چھوڑ کر چلے گئے، جو سب سے بڑا سہارا عبد المطلب کعبہ کے متولی بھی تھے اور قریش کے ذمہ دار بھی تھے، ان کا انتقال ہونے لگا۔ ماریہ قبطیہ کا بیان بھی ہے، جب پورا قریش کا مجمع عبد المطلب کے جنازے میں امن پڑا، میں نے اپنے بیٹے محمد کو دیکھا، کعبۃ اللہ کے کنارے پر اکیلے کھڑے ہیں اور سسک سسک کے رو رہے ہیں، اور اللہ سے یوں کہتے، اللہ اب تو میری ماں بھی نہیں، میرے ابو بھی نہیں، میرے دادا بھی نہیں، عبد المطلب دنیا سے چلے گئے۔ 8 سال کا بچہ جب جنازے میں چل رہا ہوگا، میرے نبی کے دل پر کیا کیفیت ہوگی، یہ تو میں ورا تصور نہیں کر سکتے۔ اس نبی کو جا کر پوچھو، اس کا بچپنا بھی دکھ والا، اس کی جواری بھی دکھ والی، پھر اللہ جنت کو مقام دے گا کہ انسان کبھی تصور نہیں کر سکتا۔ اس پوری امت کو بتانے کے لیے کہ تمہارے نبی کی سنتوں کو ذبح کرنے والوں، کبھی تم نبی کی سیرت کو تو پڑھو، کبھی اللہ کے نبی کا بچپنا تو پڑھو، کبھی حضور کی زندگی تو پڑھو، کبھی اللہ کے نبی کی جوانی تو پڑھو، کبھی تائی کے پتھروں کی خطرناک کھنکھناہٹ کی آواز جو میرے نبی کے کلیجے کو برفا کرنے والی، نبی کے پیروں سے خون نکالنے والے پتھروں کی آواز ہمارے کانوں میں پڑے، تو معلوم پڑا حضور یہ جلوس نہیں نکالا کرتے، حضور کی محبت میں سنتیں زندہ کی جاتی ہیں، حضور کی محبت میں میرے نبی کی نطق اتاری جاتی ہے، اور میرے نبی کے اشاروں پر زندگی کو قربان کیا جاتا ہے۔
عبد المطلب کا انتقال کا وقت قریب آیا تو کہا ابو طالب جو حضور کے چچا تھے ابو طالب اس بیٹے کی تو بڑی کفارت کرنا جب میرے اللہ صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم 12 سال کے ہوئے ابو طالب کا جنازہ بھی اڑ گیا پھر میرے نبی کے ساتھ جو حضور نے فرمایا ابو طالب کے ہٹنے کے بعد تو مجھے پورے شہر مکہ نے چین سے رہنے بھی نہ دیا پھر آپ کا نکاح بھی ہوا لمبی داستان ہے میرے نبی کی اس کے لیے مستقل جمعہ چاہیے ٹائم چاہیے بچپن سے لے کر 63 سال کے اوپر زندگی محفوظ کی علماء نے اللہ کے نبی کا ایک ایک دن ایک ایک گھنٹہ صحابہ نے محفوظ کیا اور امت کے سامنے پیش کیا پھر وہ میرے نبی پر جو حالات آئے ہیں مکہ والوں نے میرے نبی کو چین سے رہنے نہیں دیا آپ پر وجریہ ڈالی گئی آپ کے گھروں پر کوڑا کرکٹ ڈالا گیا آپ کو گھڑیاں دی گئی آپ کو مارا گیا فاطمہ نے اجڑی میرے نبی کی قبر سے اٹھائی یہ میرے نبی کی بڑی خطرناک داستان ہے جو ہر انسان جب سنتا ہے تو نبی کا دل میرے بھائیو پگھل کے رہ جاتا ہے ابو طالب اس وقت کا جب سفر کیا ملک شام کا ابو طالب نے گھر کے حالات کو دیکھ کر ملک شام کا سفر کیا دل میں خیال آیا کہ جب جانے لگے تو حضور تو اکیلے تھے نا گھر میں اور تو کوئی تھا نہیں چچا کے علاوہ اب دیکھا میرے چچا جا رہے ہیں میرے انکل جا رہے ہیں تو گھر میں کیا حال ہوگا تو ابو طالب کا ارادہ تھا لمبا سفر ہے ملک شام کا مشقت کا سفر ہے میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو لے جاؤں گا تو تکلیف ہوگی لیکن حضور کو اکیلا دیکھ کر ابو طالب کی آنکھیں ڈبڈبا گئی اور سفر کے ساتھ میں لے لیا ابو طالب کے ملک شام پہنچے ایک وہاں تھا راہب جو اپنی خانقاہ سے کبھی باہر نہیں نکل اس کا نام تھا جرجس وہاں کبھی نکلتا نہیں تھا جب ابو طالب کا قافلہ پہنچا اور جب اسے اللہ کے نبی کو وہاں بٹھایا فوراً باہر نکلا اور متجسم نظروں نے سب کے چہرے کو دیکھا پھر کہا ہذا نبی یون یہ نبی ہے ہذا سید العالمین اس سارے عالم کا سردار ہے مشرق والے بھی اس کی اطاعت کریں گے مغرب والے بھی اس کی اطاعت کریں گے ابو طالب نے کہا تمہیں کیسے پتا چلا کہ اللہ کے نبی ہے فرمایا جب تمہارا قافلہ آ رہا تھا تو میں نے درختوں کو دیکھا کہ درخت کی ٹہنیاں جھک رہی ہیں میں نے بادل کو دیکھا کہ بادل سایہ کر رہا ہے اور ایک بادل کسی اور کو سایہ نہیں کرتا اس طرح نبی کو ہی سایہ کرتا ہے اور اللہ کے نبی ہی کی بنیاد پر اس اللہ والے نے پورے قافلے والوں کی کھانے کی دعوت کی میرا اللہ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کی میرے بھائی یہ شان ہے اس لیے ہم اپنی زندگی کو سنتوں کے مطابق گزارے میرے نبی کا بچپنا میرے نبی کی جوانی ایک ایک سال ایک ایک سیکنڈ اور ایک ایک منٹ محفوظ کی ہے پھر میرے نبی کی بیٹی شیما کا وہ واقعہ جو ہونے کے موقع پر پیش آیا وقت ملے گا میں شرح آگے بتاتا رہوں گا لیکن میرے بھائیو اب زندگیوں کو بدلنے کی ضرورت ہے ہم مغرب کی نقل نہ کریں ہم تو اللہ کے نبی کی نقل کریں ہم تو میرے نبی کی سیرت کے مطابق زندگی گزارے آج ہمارے نوجوان یورپ کی نقالی کرتے ہیں ہماری بچیاں کپڑوں سے باہر آ چکی ہیں میرے بھائیو ہم مغرب باروں کی نقل نہ کریں ہم مشرق کی نقل کریں مکہ مشرق کے وسطی میں ہے مدینہ مشرق کے وسطی میں ہے میرے آقا مکہ میں پیدا ہوئے آج میرے بھائیو اتنا بڑا سورج کی مغرب میں جا کے ڈوب جاتا ہے یورپ میں جا کے دنیا کے انسانوں کو اعلان کر کے کہتا ہے یہ دنیا والوں اگر تم نے مغرب کے کلچر کی اگر تم نے قدر کی ہے اور اپنا کلچر مغرب کا کلچر بنایا نوجوانوں کے بان نوجوانوں کا چاند نوجوانوں کی زندگی گزارنے کا طریقہ جن لوگوں نے میرے نبی کو تکلیف پہنچائی ہے ان کی میں اور آپ نقالی کر رہے ہیں نقل تو حضور کی کرنے چاہیے تھی آج ہماری بیٹیاں کپڑوں سے باہر نکل چکی ہیں دوپٹے ان کے اڑ گئے ہیں میرے بھائیو ہواؤں کی جھونکوں کے اندر ہماری بیٹیاں زندگیاں کیسے گزار رہی ہے اپنے گھروں میں اللہ کے نبی کی زندگیوں کو لاوے اپنے بچوں کو حضور کا عاشق بناؤ محبت رسول نبی کی محبت کے بغیر کبھی کامیاب نہیں ہو سکتے اور نبی کی سنتوں کے بغیر زندگی مکمل نہیں ہو سکتی میرے نبی نے فرمایا من احب سنتی فقط احبنی جس نے میرے طریقوں سے محبت کی اس نے مجھ سے محبت کی اور جس نے مجھ سے محبت کی وہ میرے ساتھ جنت میں داخل ہوگا پروردگار عالم ہم تمام کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکموں کے مطابق اور اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کی سنتوں کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرماوے ہمیں عاشق رسول بناوے اللہ کے نبی کی محبت ہمارے دل کی رگ رگ میں پیوستہ فرماوے ہم سب کچھ قربان کر سکتے ہیں میرے نبی کا طریقہ میں اور آپ نہیں چھوڑ سکتے اللہ تعالیٰ ہم تمام کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرماوے واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین